أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. اس اجلاس کے معزز صدر فضیلۃ الشیخ مولانا عبد الوہاب جامعی صاحب حفظہ اللہ، امیر صوبائی جمعیت الحدیث کرناٹکا و گوا، اسٹیج پر تشریف فرما معزز علماء، اسٹیج پر تشریف فرما محترم ذمہ داران صوبائی جمعیت، معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس عظیم الشان جلسے میں منتظمین اجلاس نے آپ کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے مجھے ایک موضوع دیا ہے، وہ موضوع بھی آپ نے سنا، اتباع سنت. میں نے اپنے موضوع کو شروع کرنے کے لیے سورۃ النور کی ایک وہ آیت پڑھی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو، آپ سب کو، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو، قیامت تک آنے والے انسانوں کو، پیارے نبی پہ ایمان لانے کے بعد ہر شعبہ زندگی میں پیارے نبی کی اتباع اور پیروی کی تعلیم دی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے کی صورت میں ہماری اجتماعی اور انفرادی زندگی میں جو عذابات آ سکتے ہیں، جو آزمائشیں آ سکتی ہیں، ان سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے متنبہ فرمایا. اللہ تعالیٰ نے کہا فلیحذر الذین یخالفون عن امرہ، وہ لوگ ڈریں جو حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں. ان لوگوں کو ڈر جانا چاہیے جو کسی بھی معاملے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی احادیث کو نظر انداز کرتے ہیں. ان تصیبہم فتنۃن او یصیبہم عذاب علیم، کہ کہیں اس نافرمانی کے نتیجے میں ان پر کوئی آزمائش نہ آ جائے یا کوئی المناک اور دردناک عذاب نہ آ جائے. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے اور رہتی دنیا تک کے لیے انسانیت کا ہادی، رہنما اور رہبر بنا کر بھیجا ہے، اور وہ مقام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا کہ آپ کی زبان سے نکلنے والا حرف حرف وحی ہے، اور آپ کی زبان سے نکلنے والا لفظ لفظ قانون ہے. پیارے نبی کے سلسلے میں قرآن مجید نے کہا وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، کہ پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو بھی بولا کرتے ہیں وہ من کی بات نہیں کرتے ہیں، وہ آسمان سے آنے والی وحی کی بات کرتے ہیں. ایک مرتبہ مجلس جمی تھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کی فرضیت کی تعلیم دے رہے تھے. آپ نے صحابہ سے کہا کہ لوگو، اللہ تعالیٰ نے تم پر حج فرض کیا ہے، حج کرو. مجمع عام سے ایک صحابی اٹھے، اٹھ کر انہوں نے سوال کیا افی کل عام یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، یہ جو حج ہم پہ فرض ہے کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے؟ سائل کے سوال پہ آپ خاموش رہے، کچھ جواب نہیں دیا. تھوڑی دیر گزرنے کے بعد آپ نے کہا این السائل، کون ہے جس نے یہ سوال کیا تھا کہ ہر سال حج کرنا فرض ہے کیا؟ لوگوں نے کہا وہ دیکھیے وہ بیٹھے ہیں صاحب. پیارے نبی نے کہا دیکھو، تم نے سوال کیا کہ کیا ہر سال حج کرنا فرض ہے، میں خاموش رہا. اگر میں تمہارے سوال کے جواب میں ایک لفظ نعم، ہاں کہہ دیا ہوتا، قیامت تک آنے والے مسلمانوں پہ ہر سال حج کرنا فرض ہو جاتا، اور اس کی استطاعت تمہارے اندر نہ ہوتی. یہ مقام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ کی زبان مبارک سے نکلنے والا لفظ لفظ قانون ہے، حرف حرف دستور ہے، اور یہ خصوصیت پیارے نبی کے علاوہ یا اور انبیاء کے علاوہ کسی اور کی نہیں ہو سکتی ہے.
इसीलिए हजरत कुरानी मजीद दसियों आयतों में हमें दावत देता है कि जिंदगी में प्यारे नबी को आइडियल बना के चलो, उसवा बना के चलो। तुम्हारे शबो रोज, तुम्हारे लैलो नहार, तुम्हारा सोना जागना, तुम्हारा खाना पीना, तुम्हारा पहनना ओढ़ना, तुम्हारी शादी ब्याह, तुम्हारी तलाक और खुला, तुम्हारा बिजनेस, तुम्हारी तिजारत, तुम्हारा कारोबार, तुम्हारी बातचीत, तुम्हारी गुफ्तगू, तुम्हारे फैसले, तुम्हारी नसीहतें, ये सब के सब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवे की रोशनी में होना चाहिए। कुरान मजीद ने कहा वमा कान लिमुमिन वला मुमिना इजा कदल्लाहु व रसूलुहु अम्र अन यकून लहुमुल खियरतु मिन अम्रहुम, कि किसी भी मामले में जब ताज दारे मदीना का फैसला आ जाए, नबी अरबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला आ जाए, उस मामले में फिर उसके बाद किसी और फैसले का इंतजार नहीं होना चाहिए, न मन का फैसला न किसी और का फैसला। वमन यासिल्लाह व रसूलहू फकद दल्ल दलालन मुबीना, और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे तो गुमराही में दूर तक चला गया। हजरत देखिए, प्यारे नबी की बड़ी खसूसियात हैं, उनमें से एक बड़ी खसूसियत ये, आप उस्वाए कामिला थे। उस्वाए कामिला का मतलब क्या है? कामिल नमूना थे, कामिल नमूना थे आप, कामिल आइडियल थे आप। इंसानी जिंदगी का कोई ऐसा गोशा बता दो, चैलेंज है, जहां नबी अरबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा से हमें रोशनी ना मिलती हो। आप चाहे बाप होने की हैसियत से आपको देखो, शोहर होने की हैसियत से आपको देखो, दोस्त होने की हैसियत से आपको देखो, उस्ताद होने की हैसियत से आपको देखो, मुरब्बी होने की हैसियत से आपको देखो, ताजिर होने की हैसियत से आपको देखो, तबीब और डॉक्टर होने की हैसियत से आपको देखो, आप जिस नाहिये से भी देखेंगे, नबी अरबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा और आपकी सीरत मुबारक आपको, आप जिस शोबे जिंदगी से ताल्लुक रखते हैं, रहनुमाई करते नजर आएगी। हद तो ये है। प्यारे नबी ने हमें यह भी सिखाया बाथरूम में कैसे रहना चाहिए, और प्यारे नबी ने हमें यह भी सिखाया बेडरूम में कैसे रहना चाहिए। और ये वो हकीकत है जिसका एतराफ़ गैर मुस्लिमीन ने किया, जब एक मुशरिक ने या एक यहूदी ने तंज करते हुए सलमान फारसी से कहा कद अल्लमकुम नबीयुकुम कुल्ल शैइन हत्तल करा, सलमान तुम्हारे नबी ने तो हद कर दी, तुम्हारे नबी ने तुम्हें हर बात सिखाई, हत्ता के पेशाब पाखाने का तरीका भी नहीं छोड़ा तुम्हारे नबी ने, वो भी सिखा दिया। हजरत सलमान ने फख्र से सर ऊंचा करके कहा कि अजल, कहा कि हाँ, हमारे नबी ने हमें हर बात सिखाई है, हर चीज सिखाई है, हर अदा सिखाई है, बोलो बराज का तरीका भी सिखाया है। आपने हमें सिखाया है कि सीधे हाथ से इस्तिंजा ना करें, क़िबला रूह होके ना बैठें, तीन पत्थरों से कम पे इक्तफा ना करें। यह एक बहुत बड़ी शहादत और गवाही थी जो अहदे नबूवत का एक गैर मुस्लिम दे रहा था कि प्यारे नबी ने कोई शोबा जिंदगी का ऐसा नहीं छोड़ा जिसमें आपने हमारी और इंसानियत की रहनुमाई ना की हो। देखिए, हद तो यह, सीरत अगर आप पढ़ेंगे ना, बशरी तकाजे, अल्लाह ताला ने हर मामले में नबी को आइडियल बनाया, उसवा बनाया, हत्ता के बशरी तकाजों में भी। कैसे? हम हदीस पढ़ते हैं कि प्यारे नबी एक मरतबा सफर में थे, सैकड़ों की तादाद में सहाबा थे, रात भर चलते रहे, रात के आखिरी पहर आपने पड़ाव किया, बिलाल हबशी को जिम्मेदारी दी कि नमाज फजर के लिए जगाना, प्यारे नबी सो गए, सहाबा सो गए, एक बिलाल जाग रहे थे, हजरत बिलाल जो जिनको जिन पर जगाने की जिम्मेदारी थी, थोड़ा सा उन्होंने टेका क्या लिया, उनकी भी आंख लग गई, वो भी सो गए, जिनको जगाना था वो भी सो गए, सारे लोग सो गए, और जागे तो कब जागे, सूरज निकलने के बाद सब जागे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बिलाल क्या माजरा है? बिलाल ने कहा अख़ज़ बिनफ़्सी अल्लज़ी अख़ज़ बिनफ़्सिक, ऐ अल्लाह के नबी, जिस जात ने आपको सुला दिया उसी जात ने मुझे भी सुला दिया। हजरात, गौर तलब बात है कि यहां प्यारे नबी के साथ सैकड़ों की तादाद में सहाबा है। सोचने की बात यह है, ये वो लोग हैं जिनमें से जो रुहबानुम बिल्लैल व फुरसानुम बिन्नहार कहलाते हैं, रात हो तो जाहिद शब बेदार और दिन हो तो शहसवार। और क्या वजह है? इन सैकड़ों सहाबा में से एक की भी आंख ना खुले,
نماز فجر کے لیے ایک کی بھی آنکھ نہ کھولے، یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا، سورج طلوع ہونے کے بعد جاگتے ہیں. سچی بات تو یہ ہے پیارے نبی، سوئے نہیں سلائے گئے اللہ کی جانب سے، سوئے نہیں سلائے گئے اللہ کی جانب سے، تاکہ پیارے نبی کی ذات اس معاملے میں بھی امت کے لیے اسوہ بنے کہ کبھی انسان ہونے کے ناطے اگر آنکھ لگ گئی اس وقت نماز کیسے قضا کرنی چاہیے. دیکھو انسانی تقاضا ہے، انسان پہ نسیان طاری ہوتا ہے، سہو طاری ہوتا ہے، انسان بھولتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ ایسا ہوا، چار رکعت نماز تھی، ظہر کی نماز تھی یا عصر کی نماز تھی، دو رکعت آپ نے پڑھائی، دو رکعت بعد سلام پھیر دیا اور سلام پھیر کر آپ مصلی سے اٹھے، مسجد کے باہر جا کر کھڑے ہو گئے. سارے صحابہ حیران، سارے صحابہ پریشان، ماجرا کیا ہے کہ چار رکعت والی نماز آج پیارے نبی نے صرف دو رکعت پڑھائی ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ آج سے کوئی نیا حکم آیا ہو کہ یہ چار رکعت والی نماز دو رکعت کر دی گئی ہو؟ سارے صحابہ بے چین ہیں، سب یہ تھا کہ جا کر بات کرے تو کون کرے. وفی القوم ابو بکر و عمر، ابو بکر بھی موجود ہیں، عمر بھی موجود ہیں. فہاب ان یکلم، پیارے نبی کی شخصیت کا ایک روب تھا، پیارے نبی کی شخصیت کی ایک ہیبت تھی، یہ ہیبت ایسی تھی ابو بکر کو بھی ہمت نہ ہوئی، عمر کو بھی جرت نہ ہوئی کہ جا کے پیارے نبی سے سوال کرے اور پوچھیں. ایک صحابی تھے جنہیں پیارے نبی پیار سے ذوالیدین کہا کرتے تھے، دو ہاتھ والے. ہم دوسرے ایک دوسرے کو چھیڑا کرتے ہیں نا، پیارے نبی مذاق کرتے ہوئے ایک صحابی کو آپ نے ٹائٹل دے رکھا تھا ذوالیدین، دو ہاتھ والے. کیا مطلب؟ وہ بڑے خدمت گزار تھے، ان کی خدمت کی طرف اشارہ تھا کہ آپ نے انہیں ذوالیدین کا ٹائٹل دیا تھا، دو ہاتھ والے. صحابہ نے کہا یہ وقت تو ذوالیدین ہی کے بات کرنے کا ہے، ذوالیدین ہی گفتگو کر سکتے ہیں. ذوالیدین گئے اور جا کر پیارے نبی سے کہا، اقصرت الصلاۃ ام نسیت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی ماجرا کیا ہے، ماجرا کیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ آج سے نیا حکم آیا ہے کہ چار رکعت والی نماز دو رکعت کر دی گئی ہے؟ ام نسیت، یا پھر آپ بھولے ہیں اللہ کے نبی؟ پیارے نبی نے کہا، نہ نماز قصر ہوئی ہے، نہ آسمان سے کوئی نئی تعلیم آئی ہے، نہ میں بھولا ہوں. دیکھو صحابہ کا ادب ملاحظہ کرو، بڑوں سے بات کرنے کا سلیقہ ملاحظہ کرو. صحابی جا کے ڈائریکٹ یہ نہیں بولے، اے اللہ کے نبی بھول گئے آپ، یہ نہیں بولے. صحابی نے کہا، اے اللہ کے نبی کہیں ایسا تو نہیں کہ آسمان سے کوئی نیا حکم آیا ہو، نماز قصر کر دی گئی ہو. پیارے نبی نے کہا، نہ نماز قصر ہوئی ہے، نہ میں بھولا ہوں. اب یہاں تو طے ہو گیا کہ پیارے نبی بھولے تھے، پھر بھی دیکھو صحابی کا ادب. صحابی نے کہا، نہیں اللہ کے نبی، ان دو باتوں میں سے کوئی ایک بات تو ضرور ہوئی ہے، ان دو باتوں میں سے کوئی ایک بات تو ضرور ہوئی ہے. تب پیارے نبی نے صحابہ سے پوچھا، صحابہ نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی دو ہی رکعت نماز ہوئی ہے. تشریف لے گئے، آپ نے دو رکعت نماز پڑھائی، سجدے سہو کیا اور سلام پھیرا. غور طلب بات ہے، پیارے نبی بھولتے ہیں، یہ سچی بات تو یہ، بھولے نہیں اللہ کی جانب سے بھلائے گئے. کیوں؟ تاکہ آپ اس معاملے میں بھی اپنی امت کے لیے آئیڈیل بن سکیں. انسان ہونے کے ناطے نماز میں بھی نسیان طاری ہو سکتا ہے، اچھے اچھے بھول سکتے ہیں. جب نماز میں بھول ہو جائے تو کیسے نماز کو مکمل کرنا چاہیے؟ پیارے نبی کی ذات اس میں بھی اسوہ بنے. کہنا یہ ہے کہ پیارے نبی اسوہ کاملہ ہیں. اور آج ہم سے مطلوب کیا ہے جانتے ہیں؟ ہم سے مطلوب یہ ہے اس اسوہ کاملہ کی کامل اتباع ہم کریں، اس اسوہ کاملہ کی کامل اتباع ہم کریں، ناقص اتباع نہیں. پیارے نبی کی شخصیت کو پوری طرح اپنانا ہے، آپ کی دعوت کو پوری طرح اپنانا ہے، آپ کے پیغام کو پوری طرح اپنانا ہے، آپ کی حیات طیبہ کو پوری طرح اپنانا ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اللہ سے سچی محبت ہے تو میری اتباع کرو. اور کامل اور پوری اتباع کا مطلب کیا ہے معلوم؟ ہمارا عقیدہ ویسا ہو جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، ہماری عبادتیں ویسی ہوں جیسی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہماری نمازیں ویسی ہوں جیسی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمارا حج ویسا ہو جیسا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا،
ہمارے اخلاق ویسے ہوں جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ہماری معاشرت ویسی ہو جیسی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ہمارے معاملات ویسے ہو جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے، ہمارا لین دین ویسا ہو جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، ہماری گفتگو ویسی ہو جیسی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، ہمارا مزاج ویسا ہو جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، ہماری طبیعت ویسی ہو جیسی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، دوسروں کے ساتھ ہمارا سلوک ویسا ہو جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا۔ ہر شعبہ زندگی میں آئینہ بنا لو سیرت محمدی کو، ہر کام میں زندگی کے آئیڈیل بنا لو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ اللہ کی قسم اس نیلے آسمان نے حضرت آدم علیہ السلام سے آج تک اور قیامت کی صبح تک نہ آپ سے عظیم انسان کوئی دیکھا ہے اور نہ ہی دیکھے گا۔ اور یہ وہ حقیقت ہے جس کا اعتراف اپنوں سے پہلے غیروں نے کیا ہے۔ ایک انگریز کتاب لکھتا ہے، کون ہے یہ؟ میکل ہارٹ۔ میکل ہارٹ ایک انگریز ہے، غیر مسلم ہے، کرسچن ہے، کتاب لکھتا ہے دا ہنڈریڈ۔ کیا نام ہے کتاب کا؟ دا ہنڈریڈ۔ پوری انسانی تاریخ سے اس نے ایسے 100 آدمیوں کا انتخاب کیا جنہوں نے انسانیت کی اتنی بڑی خدمت کی ہے کہ یہ پوری انسانی ہسٹری کے 100 بڑے انسان کہلا سکتے ہیں۔ میکل ہارٹ نے اس کتاب کے اندر بڑے بڑے سائنسدانوں کا ذکر کیا ہے، جس نے ہوائی جہاز ایجاد کیا، جس نے سائنس کی بہت ساری پوشیدہ قوتوں کو دریافت کیا، بڑے بڑوں کا ذکر کیا ہے دا ہنڈریڈ میں۔ حیرت کی بات یہ ہے اس کتاب میں اس نے نہ صرف یہ کہ ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جگہ دی، بلکہ اس نے اپنی اس کتاب میں پیارے نبی کو پہلا نمبر عطا کیا، پیارے نبی کو پہلا نمبر عطا کیا، اور کھلے الفاظ میں لکھتا ہے کہ میری نظر میں پوری انسانی تاریخ میں، پوری انسانی تاریخ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے عظیم اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا اور آپ سے سچا انسان کوئی اور نہیں۔ غور کرنے کی بات ہے، اس نے اپنی اس کتاب میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی تذکرہ کیا ہے اور عیسیٰ علیہ السلام کو چھٹے نمبر پہ رکھا ہے، عیسیٰ علیہ السلام کو چھٹے نمبر پہ رکھا ہے اس نے، حالانکہ وہ خود عیسائی ہے، اور پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے پہلا نمبر عطا کیا ہے۔ بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ اما بعد۔ حضرت ہماری گفتگو ہو رہی تھی اتباع سنت کے حوالے سے، میں اپنے موضوع سے متعلق دو چار باتیں بتا کر انشاءاللہ تعالی اپنی گفتگو کو سمیٹنے اور ختم کرنے کی کوشش کروں گا۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی خصوصیت یہ تھی کہ انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کامل اتباع کی، ہمارے جیسے ناقص اتباع نہیں تھی، ہر شعبہ زندگی میں انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل مانا اور اپنے آپ کو پیارے نبی کے اخلاق و کردار کے سانچے میں ڈھالا۔ دیکھیے، آپ نے مشہور حدیث سنی ہے، پیارے نبی نماز پڑھ رہے تھے، نماز پڑھا رہے تھے، آپ کے پیچھے جمع خفیر تھا، صحابہ کا سینکڑوں کی تعداد میں صحابہ تھے، اور نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی چپلیں اتاری، نماز کی دوسری رکعت میں آپ نے چپل اتاری۔ اب یہاں کیا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کبھی کبھار جوتا چپل پہن کے نماز ہوتی تھی، آپ نے حکم دیا ہے کہ یہودی جوتا چپل پہن کر نماز پڑھنے کو برا سمجھتے ہیں، ان کی مخالفت کرتے ہوئے کبھی کبھار پہن کر پڑھ لیا کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جوتا نے نماز کی دوسری رکعت میں اپنی چپلیں اتاری اور آپ کو دیکھ کر سارے صحابہ نے اپنی اپنی جوتیاں اتار دی۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے فرمایا، تم کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تم نے اپنی چپلیں اور جوتیاں کیوں اتاری؟ صحابہ نے کہا، رأیناک القیتنا علیک فالقینا نعالنا۔ اے اللہ کے نبی، ہم نے آپ کو دیکھا کہ آپ نے اپنی جوتیاں اتاری تو ہم نے بھی اتار دی، جو آپ کریں گے وہ ہمیں کرنا ہے۔ پیارے نبی نے کہا کہ میں نے اس لیے اتاری کہ نماز میں جبریل امین تشریف لائے اور لا کر بتائے کہ میری جوتی میں کوئی گندگی لگی ہوئی ہے،
اس بنا میں نے اتاری تھی، تمہیں اتارنے کی ضرورت نہ تھی. سبق کیا ہے اس واقعے کا؟ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے یہ طے کر رکھا تھا جو پیارے نبی نے کیا ہے وہ ہم کریں گے، پیارے نبی نے جیسا کیا ہے ویسے کریں گے. اس کو کہتے ہیں قابل اتباع. حد تو یہ ہے، حد تو یہ ہے کہ صحابہ نے اپنے کھانے پینے کے ذوق کو بھی پیارے نبی کے ذوق کے تابع کر دیا. کھانے پینے کا معاملہ دنیاوی معاملہ ہے، کسی کو کوئی چیز پسند ہے، کسی کو کوئی چیز ناپسند ہے. جی حضرت انس فرماتے ہیں دسترخوان پہ پیارے نبی کے ساتھ بیٹھا تھا میں، سالن کا برتن تھا، میں نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کدو ڈھونڈ ڈھونڈ کے کھا رہے ہیں، کدو تلاش کر کر کے کھا رہے ہیں. حضرت انس کہتے ہیں اس دن سے مجھے کدو سے محبت ہو گئی، جس دن سے میں نے پیارے نبی کو دیکھا کہ کدو ڈھونڈ ڈھونڈ کے کھا رہے ہیں. یہ خصوصیت تھی صحابہ کی، انہوں نے اپنے کھانے پینے کے ذوق کو بھی نبی کے تابع کر دیا تھا. حالانکہ اس سب معاملات میں کہ پیارے نبی جو کھائے وہی کھاؤ شریعت نے یہ نہیں کہا، لیکن کامل اتباع پیارے نبی سے محبت کا تقاضا ہے کہ انہوں نے اپنے ذوق کو بھی پیارے نبی کے ذوق کے تابع کر دیا. آج دیکھو اتباع سنت کے راستے میں کئی رکاوٹیں ہیں. کیا ہیں یہ رکاوٹیں؟ بہت ساری ہیں. میں بنیادی طور پر تین رکاوٹوں کو ذکر کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. سب سے پہلی بات جو اتباع سنت کے راستے میں رکاوٹ بنتی ہے، خاندانی روایت. آج ہم سنت رسول کے ساتھ بغاوت کرتے ہیں، سنت رسول کے ساتھ خلاف ورزی کرتے ہیں. کس لیے معلوم؟ خاندانی روایتوں کا لحاظ رکھنے کے لیے. ابا برا مان جائیں گے، اما برا مان جائیں گے، دادا برا مان جائیں گے، چچا برا مان جائیں گے، تایا برا مان جائیں گی، پھوپھی بری مان جائیں گی، خالہ برا مان جائیں گی. رشتہ داروں کا لحاظ ہے اور اللہ اور اس کے رسول کا لحاظ نہیں. کیسے خاندانی روایتوں میں ہم کیسے حکم رسول کی مخالفت کرتے ہیں؟ بہت سارے گھرانوں میں ایک رواج ہے جسے قدم بوسی کا رواج کہتے ہیں. کیا ہے معلوم؟ نئی دلہن گھر آئی، شادی ہوئی، نئی دلہن گھر آئی، اب اس کی اسے کیا کرنا ہے؟ میں ایک مثالی بہو ہوں آپ کے گھر کی، ایک اچھی دلہن ہوں آپ کے بیٹے کی. یہ ثابت کرنے کے لیے گھر میں قدم رکھتے ہی گھر کے جو بڑے ہیں ان کی قدم بوسی کرنی ہے، ان کے پیروں پہ گرنا. سمجھ رہے ہیں نا؟ جو قدم بوسی نہ کرے یہ اچھی نہیں ہے، یہ باغی ہے، یہ ایسی ہے، یہ ویسی ہے، پہلے دن ہی اپنی اصلیت دکھا ڈالی ہے. قدم بوسی یعنی سجدہ دوسرے الفاظ میں. نعوذ باللہ، معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ آئے اور آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سجدے میں گر گئے. پیارے نبی نے کہا یہ کیا کر رہے ہو معاذ؟ کہ اللہ کے نبی میں روم ایران سے ہو کے آیا ہوں، وہاں میں نے دیکھا کہ یہ لوگ اپنے بادشاہوں کی اتنی عزت کرتے ہیں کہ اپنے بادشاہوں کے لیے سجدے کرتے ہیں، تو میرے دل نے کہا ان سے زیادہ عزت تو ہم آپ کی کرتے ہیں، اس لیے میں وہیں سے طے کر کے آیا ہوں کہ مدینہ پہنچ کر آپ کے لیے سجدہ کروں گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں نہیں، آپ نے کہا اگر دنیا میں غیر اللہ کے لیے سجدہ جائز ہوتا میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ شوہر کے لیے سجدہ کرے. منع کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور ہم خاندانی روایتوں کا لحاظ رکھ کے سنت رسول سے بغاوت کریں، اسوہ رسول سے بغاوت کریں، تعلیمات کے رسول کی خلاف ورزی کریں. اسی طرح سے حضرات اتباع سنت کے راستے میں بہت بڑی رکاوٹ ہے، وہ ہے مسلکی عصبیتیں. مسلکی عصبیتیں، میں ایک مسلک کا فالو کرنے والا، آپ ایک مسلک کے فالو کرنے والے، آپ ایک مسلک کے فالو کرنے والے، ہم سب کے نزدیک اپنا مسلک عزیز ہے، اپنا مسلک پیارا ہے. اللہ کا کلام، نبی کی سنت، نبی کا اسوہ جائے بھاڑ میں. معاف کیجیے ہم زمان سے تو نہیں بولتے، اپنے عمل سے یہی ہم سے بول دیتے ہیں. حالانکہ ائمہ کرام رحمت اللہ علیہ مجمعین کا انصاف کیسا تھا، ان کا جذبہ اتباع سنت کیسا تھا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اذا صح الحدیث فهو مذہبی، صحیح حدیث آ جا وہی میرا مذہب. امام مالک، مسجد نبوی میں ان کا حلقہ درس تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی جانب اشارہ کر کے فرماتے تھے کل یقبض من قوله ویرد الا صاحب هذا القبر، اس دنیا میں ہر شخص کی بات لی جائے گی اور رد بھی کی جا سکتی ہے سوائے اس قبر والی ہستی کے، آپ کی ہر بات صرف لی جائے گی، آپ کی کسی بات کو رد نہیں کیا جائے گا. تیسری چیز
جو اتباع سنت کے راستے میں رکاوٹ ہے وہ کیا جانتے ہیں؟ میری اور آپ کی نفسانی خواہشات، میری اور آپ کی نفسانی خواہشات. کیسے؟ ہم اپنی زندگی میں احکام رسول کی مخالفت جو صبح و شام کرتے ہیں نفسانی خواہشات کے لیے. شریعت نے کیا کہا؟ شریعت نے کہا آزر بننے کا عبرکتا ایسر ہو مقونتا، سب سے برکت والا نکاح وہ ہے جس میں کم خرچہ ہو. کم خرچہ، جس نکاح میں جتنا کم خرچ ہو وہ اتنا برکت والا ہے. اور آج بتاؤ، کیا عالم، کیا مولوی، کیا ذمہ داران، کیا ذمہ داران مدارس، کیا ذمہ داران جماعت، کیا ذمہ داران مساجد، کیا علماء، کہاں ہیں ہم؟ شادی کو کتنا مشکل ہم نے بنا رکھا ہے. آج معلوم ہے آپ کو، اللہ اکبر، ایک ایسا اجتماعی جرم ہم سب کر رہے ہیں، معاف کرنا، سب اس میں شریک ہے، ہم علماء بھی، ذمہ داران بھی، سرمایہ داران بھی، ایک ایسا اجتماعی جرم کر رہے ہیں. کس کے حق میں کر رہے ہیں؟ غریب کے حق میں کر رہے ہیں. اللہ نے مجھے مال دیا ہے، دولت دی ہے، میں اپنی بیٹی کی شادی میں دل کھول کے خرچ کرتا ہوں. بیچارہ غریب کہاں جائے؟ وہ بھی تو بات ہے، اس کی بھی تو ارمانیں ہیں، اس کی بھی تو خواہشات ہیں. آج ایک غریب، کب سے غریب کو فکر ہوتی ہے شادی کی؟ معلوم ہے جس دن گھر میں لڑکی کی ولادت ہوئی اس دن سے، معلوم ہے. اسی لیے لوگوں میں کیا مشہور ہے، گھر میں اگر ڈلیوری ہوئی، لڑکا پیدا ہوا، مبارکبادیوں کا سلسلہ. اور اگر لڑکی پیدا ہو گئی تو ایسے جیسے گھر میں کوئی حادثہ ہو چکا ہو. جی کیوں؟ یہ محض اسی لیے کہ غریب باپ، غریب ماں، غریب والدین لڑکی کی ولادت کو اپنے لیے اس حیثیت سے بوجھ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے، ہمارے پاس اتنی دولت نہیں ہے کہ ہم اس لڑکی کا نکاح کر سکیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شادی کتنی آسان تھی، نکاح کتنا آسان تھا. عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ شادی کرتے ہیں اور پیارے نبی کو خبر نہیں. کب معلوم ہوتا ہے؟ جب عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ کے لباس پر زعفران کا رنگ لگا ہوا دیکھا اور وہاں پیارے نبی نے پوچھا کہ مہیم، یہ کیا ہے؟ عبد الرحمن ابن عوف کہا کہ اللہ کے نبی، شادی کی ہے میں نے، نکاح ہوا ہے میرا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اچھا شادی ہوئی ہے، کوئی تنقید نہیں، اعتراض نہیں، مجھے بتائے نہیں، مدینے ہی میں رہتا ہوں میں، مجھے بتائے بغیر شادی کر لی ہے، کچھ نہیں. خوشی خوشی ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور آپ نے کہا کہ اولی مرو مشا، شادی ہوئی تو ولیمے کی فکر کرو. یعنی شادی اتنا سمپل میٹر تھی. عبد الرحمن ابن عوف کی شادی ہوئی ہے، پیارے نبی کو خبر نہیں، اور ہم کتنا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں، کتنا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں شادی کا. اللہ اللہ، پورے اسٹیٹ کو خبر ہونا، پورے ملک کو خبر ہونا، کہاں ہیں ہم؟ اتباع اسوہ نبوی، اتباع سنت رسول ہر شعبہ زندگی میں مطلوب ہے. جیسے ہم نے کہا کہ ایک اجتماعی جرم ہے جو ہم سب مل کے کر رہے ہیں، اللہ نے ہمیں دیا ہے، نوازا ہے، تو ہم اتنی نمائش کرتے ہیں کہ بیچارے غریب باپ کا دل دکھی ہوتا ہے کہ میں بھی اپنے دل میں، اپنے سینے میں دل رکھتا ہوں اور اس دل میں میری بیٹی کی محبت کی دھڑکنیں بھی ہیں، پر میں اپنی بیٹی کے لیے وہ سب کچھ نہیں کر سکتا جو یہ لوگ کر رہے ہیں. ضرورت ہے حضرات، ضرورت ہے پیارے نبی کی سنت کی طرف کامل رجوع کرنے کی. یاد رکھیے، دنیا اور آخرت میں نجات اسی میں ہے. امام مالک کا مشہور جملہ، امام مالک فرمایا کرتے تھے السنت سفینۃ الروم من رکبها نجا ومن تخلف عنها غرق. سنت رسول کی مثال نوح علیہ السلام کی کشتی جیسی ہے. سنت رسول نوح علیہ السلام کی کشتی ہے، جو اس کشتی میں سوار ہو گیا وہ بچ گیا، اور جو اس کشتی میں سوار نہ ہوا وہ ڈوب گیا، برباد ہو گیا. سنت رسول کو اپنا لو اور سنت رسول کی کشتی میں سوار ہو جاؤ، تمہاری دنیا میں بھی تمہارا بیڑا پار ہوگا اور تمہاری آخرت میں بھی تمہارا بیڑا پار ہوگا. حضرات، میں اپنی گفتگو کو زیادہ توڑ نہ دیتے ہوئے انہی چند نکات میں سمیٹتا ہوں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کو اور آپ سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.